ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर के हादसे का जो मामला है और उस हादसे के हवाले से कुछ खौफनाक तफसीलात सामने आ गई हैं। उनकी तदफीन से चंद घंटे पहले ही दिल दहला देने वाले जो इंकशाफात हैं वो सामने आए हैं। उनके हादसे की जो तफसीलात हैं, किस तरह उनके हेलीकॉप्टर को हादसा पेश आया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन, ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर के हादसे का जो मामला है और उस हादसे के हवाले से कुछ खौफनाक तफसीलात सामने आ गई हैं। उनकी तदफीन से चंद घंटे पहले ही दिल दहला देने वाले जो इंकशाफात हैं वो सामने आए हैं। उनके हादसे की जो तफसीलात हैं, किस तरह उनके हेलीकॉप्टर को हादसा पेश आया, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और इससे पहले नाज़रीन, उनकी आज नमाज जनाजा अदा कर दी गई है और रिकत अमेज़ मनाजिर थे। सबसे पहले इसकी तफसीलात और फिर कौन कौन बड़े रहनुमा उनके जनाजे में शिरकत की और कहाँ उनकी तदफीन हो रही है, ये तफसीलात आपके सामने रखते हैं। फिर वो रिपोर्ट और जो दिल दहला देने वाले इंकशाफात हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले तो ईरानी सदर इब्राहिम राइसी के साथ आपको पता है कि वज़ीर ख़ारजा, गवर्नर और एक जो आलिम थे, उनकी उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और लाखों की तादाद में, और यानी कि रिकत अमेज़ मनाज़र थे। एक तारीख़ी उनकी जो इब्तदाई रसूमात होती हैं वो जब अदा की जा रही थी तो लाखों लोगों ने उसमें शिरकत की और ये एक तारीख़ी मनाज़र थे। उसके बाद नाज़रीन, ईरानी सदर को जो है वो कल उनके जो आबाई शहर है, उनका जो आबाई शहर मशहद है, उसमें इमाम अली रज़ा के रोज़ा के हाथा में उनको सुबुर्द खाक किया जाएगा। और आज उनके साथ दीगर लोग शहीद हुए थे, उनके साथ जो है वो आज नमाज जनाजा जो है वो अदा कर दी गई है। ये तेहरान के अंदर उनकी नमाज जनाजा अदा की गई है। कल जो है वो उनकी जो दीगर आखिरी रसूमात हैं और वो तबरेज़ में आपको पता है कि उनका सिलसिला शुरू हुआ था, लेकिन आज तेहरान के अंदर उनकी नमाज जनाजा अदा की गई है और कल शाम में जाकर के उनकी तदफीन जो है वो मशहद, जो उनका आबाई इलाका है, वहाँ पे उनकी तदफीन जो है वो होगी। जैसे कि हम जो सबसे बड़े आपको पता है कि रहनुमा हैं, हमास के रहनुमा जो इस्माइल हानिया हैं, उन्होंने भी उनकी नमाज जनाजा में शिरकत की। और इस्माइल हानिया के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं तो आपको पता है कि किस तरह इनके बेटे और बेटियों की शहादत जब हुई इसराइल और फ़लस्तीन की जंग में, तो ये नहीं रोए थे, लेकिन ईरानी सदर के जाने के ऊपर धाड़े मार मार के जो है वो रोए हैं। उसके बाद नाज़रीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार जो हैं वो अपने दीगर साथियों के हमरा, अपनी कबीना के साथ, को मुख्तलिफ़ लोगों के साथ जो है वो ईरान के लिए आज रवाना होंगे और वो भी जो उनकी आखिरी रसूमात होंगी उसमें शिरकत करेंगे। और उसके बाद नाज़रीन, अब जो तफसीलात आई हैं सामने वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। जब ये जो तफसीलात हैं वो अलग हैं, लेकिन जो खौफनाक निशानदेही हुई है वो अलग चीज़ें। सबसे पहले तो जो जारी रिपोर्ट की गई है, यानी कि उनके हादसे की जो मुकम्मल तफसीलात हैं वो सुन लें, फिर जो खौफनाक निशानदेही मुख्तलिफ़ एंगल से और मुख्तलिफ़ ममालिक ने की है वो आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन, ईरानी मीडिया एजेंसी अरना के मुताबिक जो है वो ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर के साथ दीगर 2 हेलीकॉप्टर भी जो है वो मौजूद थे, जैसा कि आप सबको पता है, और 2 हेलीकॉप्टर्स ने सेफ़ लैंडिंग कर ली थी। यानी कि एतराज़ात जो उठाए जा रहे थे कि जनाब बाकी 2 हादसों के साथ 2 हेलीकॉप्टर थे तो क्यों वो कैसे बच गए, उन्होंने सेफ़ लैंडिंग कर ली थी। अच्छा, वो 2 हेलीकॉप्टर जो है उन्होंने सेफ़ लैंडिंग कर ली, तो इसको क्या मसला बना, ये जो रिपोर्ट है पहले उसको आप जो है वो सुन लें। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर ने हार्ड लैंडिंग की जिसकी वजह से हादसा पेश आया। सेफ़ लैंडिंग करने वाले एक हेलीकॉप्टर में मौजूद ईरानी एहलकार गुलाम हुसैन इस्माइली ने बताया कि हेलीकॉप्टरों ने 19 मई को दोपहर 1 बजे के करीब अज़रबैजान से टेक ऑफ किया था। उस वक्त मौसम बिल्कुल ठीक था। नाज़रीन, मज़ीद उन्होंने बताया कि सदर राइसी के हेलीकॉप्टर के पायलट काफ़िले का इंचार्ज थे और उड़ान भरने के 45 मिनट बाद उन्होंने दीगर हेलीकॉप्टर्स के पायलट्स को अहकामात दिए कि वो करीब मौजूद बादल से बचने के लिए अपने हेलीकॉप्टर को मज़ीद बुलंदी पर ले जाएं। ताहम सदर का हेलीकॉप्टर जो 2 दीगर हेलीकॉप्टरों के दरमियान था अचानक गायब हो गया। अब ये 2 हेलीकॉप्टरों के जो दरमियान में हेलीकॉप्टर है वो अचानक गायब हो गया, लेकिन जो पीछे है और आगे है वो हेलीकॉप्टरों ने सेफ़ लैंडिंग कर ली। उसके बाद नाज़रीन, उन्होंने कहा, ईरानी एहलकार ने बताया कि बादलों के ऊपर से उड़ान भरने के 30 सेकंड बाद हमारे पायलट ने देखा कि दरमियान में मौजूद हेलीकॉप्टर
غائب ہو گیا ہے، یعنی کہ سیم راستے سے گزر رہے ہیں، یعنی کہ ایک ہیلی کاپٹر کو حادثہ پیش آیا اور باقی کو نہیں آیا. آپ نے ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. اس کے بعد ناظرین کرام، پائلٹ نے صدر کے ہیلی کاپٹر کی تلاش کے لیے چکر لگائے، یعنی کہ ان کی تلاش کے لیے وہ چکر بھی لگاتے رہے. اور غلام حسین اسماعیلی نے کہا کہ ریڈیو ڈیوائسز کے ذریعے صدر کے ہیلی کاپٹر سے رابطہ کرنے کی کئی کوششوں کے بعد ہیلی کاپٹر نہیں ملا. گھنے بادلوں کی وجہ سے ہمارا پائلٹ پرواز کو نیچے اس لیے نہیں لا سکتا تھا کہ جس کی وجہ سے پائلٹ اپنی پرواز جس کی وجہ سے جو ہے وہ پائلٹ نے اپنی پرواز جاری رکھی اور قریبی تانبے کی کان پر اسے اتار لیا. انہوں نے کہا کہ وزیر خارجہ امیر عبدالعلیحان اور صدر کے پروٹیکشن یونٹ کے سربراہ کو کئی بار فون کیا لیکن انہوں نے جواب نہیں دیا. اب یہ چیزیں آپ نے کڑی سے کڑی ملانی ہیں. اب جو خوفناک انکشافات آ گئے ہیں پھر ان میں یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آئیں گی. آپ نے صرف چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہے. اس کے بعد ناظرین کرام، ایرانی اہلکار کا کہنا تھا کہ 2 دیگر ہیلی کاپٹروں کے پائلٹس نے صدر کے ہیلی کاپٹر کے انچارج کیپٹن مصطفی سے رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے فون اٹھایا. وہ تبریز میں نماز جمعہ کے امام محمد علی آل ہاشم تھے جن کی حالت ٹھیک نہیں تھی. تاہم انہوں نے تصدیق کی کہ صدر کا ہیلی کاپٹر وادی میں حادثے کا شکار ہو گیا ہے. اور ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے جب دوبارہ رابطہ کیا تو آل ہاشم نے یہی بات دہرائی کہ ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہو گیا ہے. انہوں نے کہا جب ہم جائے حادثہ پر پہنچے تو آیت اللہ رئیسی اور دیگر حکام موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے تھے لیکن محمد علی آل ہاشم کی موت حادثے کے متعدد گھنٹے بعد ہوئی تھی. ناظرین کرام، اب جو ترک میڈیا نے اس حوالے سے جو نشاندہی کی ہے وہ اب آپ نے سننی ہے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ کس طرح یہ تمام چیزیں ہوئیں، کس طرح وہ ہیلی کاپٹر پہلی بار انہوں نے یوز کیا. آپ کو میتھیو ملر کا وہ بیان بھی یاد ہوگا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے تھوڑی کہا تھا کہ 40 سالہ پرانا ہیلی کاپٹر یوز کریں. ناظرین کرام، اب اس کے اوپر ترک میڈیا نے تجزیہ دیا ہے اور انہوں نے کئی غیر معمولی باتوں کی جو ہے وہ نشاندہی کی ہے. سب سے پہلے تو جو تجزیاتی رپورٹ ہے اس میں یہ سوال اٹھایا گیا کہ آخر ایرانی صدر نے 30 برس پرانا امریکی ہیلی کاپٹر کیوں استعمال کیا، جبکہ اور یہ بھی جو مسافروں کی ترتیب بھی تبدیل کی گئی. یعنی کہ یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ جو ہیلی کاپٹروں میں مسافروں نے بیٹھنا تھا ان کی ترتیب بھی چینج ہوئی اور اس کے بعد 30 سالہ پرانا امریکی ہیلی کاپٹر استعمال کیا گیا. جبکہ اس سے پہلے جو ہے جو روسی میڈیا نے بتایا، روسی میڈیا نے ترک اخبار کے حوالے سے کہا کہ ایران کے صدر اپنے دوروں میں عام طور پر جو ہے وہ روسی ساختہ ہیلی کاپٹر استعمال کرتے تھے، یعنی کہ پہلی بار انہوں نے یہ ہیلی کاپٹر استعمال کیا. اس کے بعد ناظرین کرام، امریکی ساختہ جو بیل 212 ہیلی کاپٹر جو ہے وہ چنا گیا تھا، یعنی کہ اچانک ہیلی کاپٹر کو تبدیل کیا گیا. اس سے پہلے جو وہ روٹین میں ہیلی کاپٹر یوز کرتے ہیں روسی ساختہ وہ، لیکن امریکی ساختہ ہیلی کاپٹر کس نے یوز کروایا، کیوں کروایا، یہ ساری ابھی چیزیں جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی ان کی تحقیقات ہونی چاہیے اور تحقیقات کے بعد یہ چیزیں سامنے آئیں گی کہ اچانک یہ تمام چیزیں کس طرح ہوئی. جب پیچھے میں نے آپ کو تفصیلات بھی بتائی ہیں، رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی تو ایک شخص سے رابطہ ہو رہا ہے، باقی جو ہے وہ فون نہیں اٹھا رہے. اس کے بعد ناظرین کا رپورٹ میں بتایا گیا کہ ایرانی صدر کے لیے پائلٹ کا چناؤ ماضی میں، اب یہ وہ انکشاف ہو رہے ہیں، ایک تو ماضی میں ہیلی کاپٹر بھی اور یوز کیا جاتا تھا، پھر اس کے بعد یہ بھی بتایا گیا کہ ایرانی صدر کے لیے پائلٹ کا چناؤ ماضی میں پاسداران انقلاب کے اہلکاروں میں سے کیا جاتا تھا لیکن اس دن پائلٹ کا تعلق آرمی سے تھا. ٹھیک ہے، اب یہ بہت بڑے سوال ہیں، ان کی تحقیقات ہونی چاہیے. اس کے بعد ناظرین کرام، صدر کے ہیلی کاپٹر میں 3 مختلف ٹریکنگ نظام نصب تھے جن میں GPS اور ٹرانسپونڈرز بھی شامل تھے، مگر اس کے باوجود حادثے کے بعد ہیلی کاپٹر کے مقام کا فوری تعین نہیں کیا جا سکتا. یعنی کہ ٹریکنگ آلات جو ہیں وہ بھی ہیلی کاپٹر کے ساتھ نصب تھے اور ٹریکنگ آلات نصب ہونے کے باوجود جو ہے وہ ان کے مقام کا تعین نہیں کیا جا سکتا. تو یہ مبینہ طور کے اوپر اب میرا تجزیہ ہے، جتنی بھی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، کہ یہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت تمام چیزیں کی جا رہی ہیں. ہیلی کاپٹر تبدیل کیا جا رہا ہے، پائلٹ چینج کیا جا رہا ہے، مہمانوں کی جو وہاں پہ مسافر ہیں ان کی ترتیب چینج کی جا رہی ہے، اس میں مین لوگ گورنر اور وزیر خارجہ کو بٹھایا گیا. اس کے بعد ناظرین کرام، ترک حکام کے حوالے سے رپورٹ میں بتایا گیا کہ وہ ہیلی کاپٹر کے سنگل نوٹ نہیں کر سکے اور جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یا تو نظام بند تھا یا موجود ہی نہیں تھا.
سمجھ آ رہی ہے؟ اس کے بعد انہوں نے مزید بتایا کہ پرواز سے کچھ دیر پہلے مسافروں کی ترتیب بھی بدلی گئی، اور اس کے بعد ناظرین کرام وزیر خارجہ جو حسین امیر الیحان اور تبریز کے گورنر مالک رحمتی کو ہیلی کاپٹر نمبر 2 میں سفر کرنا تھا، مگر آخری لمحے میں تبریز کے پیش امام محمد آل ہاشم کو بھی اتار دیا گیا۔ یہ ناظرین کرام مختلف 4-5 سوالات ہیں جو اس وقت جن کے اوپر تحقیقات ہونا بہت ضروری ہے، اور یہ انکشافات ظاہر کرتے ہیں، یہ رپورٹ تجزیاتی رپورٹ ظاہر کرتی ہے کہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت تمام معاملات ہوئے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔